اب جو ہی صحابہ نے دیکھا کوئی نہیں بولا. اگر ایسا معاملہ ہوتا تو ابو بکر صدیق پوچھتے یا مولا علی پوچھتے. آج کی سنیا مسکرائیں کیوں؟ کہا میرے صحابہ اللہ کی بارگاہ میں بندہ لایا گیا. فرشتوں نے اس کے گناہ سامنے لائے. کہا تم نے یہ گناہ کیا ہے؟ وہ کہنے لگا نہیں کیا. یہ گناہ کیا ہے؟ کہا نہیں کیا. یہ گناہ بھی کیا ہے؟ کہنے لگا نہیں کیے. اللہ دیکھ رہا ہے. فرمایا فرشتوں اس کے جتنے گناہ ہیں نیکیوں میں بدل ڈالو. جو ہی یہ منظر اس نے دیکھا کہنے لگا فرشتوں رک جاؤ. یہ تو میرے چھوٹے چھوٹے گناہ سامنے دستے میرے بڑے گناہ کدھر ہیں؟ میں نے تو بڑے بڑے گناہ کیے وہ نظر نہیں آ رہے. میرے آقا مسکرا پڑے. کہنے لگے ابھی کہتا تھا یہ بھی نہیں کیے. ابھی کہہ رہا تھا یہ بھی نہیں کیے. رب کے خوف سے انکار کر رہا تھا. جو ہی رب کی رحمت نظر آئی, رب کا کرم نظر آیا, رب کی عطائیں نظر آئی, کہنے لگا اللہ جی میرے بڑے بڑے گناہ کدھر ہیں؟ میرے آقا فرمانے لگے صحابہ میں اس کی اس بات پر مسکرا دیا. یہ معاملہ کب ہونا ہے؟ یہ محشر کے میدان میں ہونا ہے. جب فیصلے ہوں گے تب ہونا ہے. لیکن قربان جائے مدینے والے پر ابھی قیامت نہیں آئی. میرا سونا نبی مسجد نبی مصلی امامت پر